बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक तो इमरान खान से मुलाकात के हवाले से मैंने आपको खबर दी थी और मैंने कहा था कि रात एक राब्ता हुआ है और उस खबर के हवाले से फिर इतलात ये थी कि शायद आज कोई मुलाकात करवा दी जाएगी। उस हवाले से एक अहम ऐलान हुआ है, वो आपको बताना ज़रूरी है क्योंकि बैरिस्टर गौहर और साहबजादा हामिद रजा ने वो दरख्वास्त दी थी, लेकिन इतलात ये थी कि शायद बैरिस्टर गौहर की मुलाकात करवाई जाए। तो एक खबर की तस्दीक आधी हो गई है, बाकी खबर की तस्दीक बाद में हो जाएगी। वजारत दाखिला ने कहा जी बैरिस्टर गौहर अली खान ने वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को खत तहरीर किया और बानी PTI से मुलाकात की दरख्वास्त की। गुज़श्ता रोज वफाकी वजीर दाखिला से बैरिस्टर गौहर अली खान की टेलीफोन के ऊपर बात हुई, यानी मैंने आपको बताया टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। ये वफाकी वजारत दाखिला का तर्जुमान मान गया है कि रात को फोन पे बात हुई है। मजीद अपने बयान में कहा जी वफाकी वजीर दाखिला ने दरखास्त का जायजा लेने की यकीन दहानी कराई और कह रहे जी हमने ये कहा है हम इसका जायजा लेंगे और मुलाकात की इजाजत की यकीन दहानी नहीं करवाई गई। चले इतनी खबर तो आपको हो गई ना कि रात राब्ता हुआ है, और ये नहीं इसमें लिखा कि ये कॉल बैरिस्टर गौहर ने की थी, रात को कॉल या वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने की थी। यही असल खबर है। अगली बात उन्होंने कहा जी मुलाकात की इजाजत की यकीन दहानी नहीं कराई गई। SCO सरबराही कॉन्फ्रेंस और सिक्योरिटी खदशात के तनाजुर में जेल में तमाम कैदियों से मुलाकातों पर पाबंदी आयद है। किसी एक कैदी को मुलाकात की इजाजत देना दीगर कैदियों के साथ दोहरे मयार और इम्तियाजी सलूक के जुमरे में आएगा। ये बात दुरुस्त है, लेकिन हुजूर तमाम कैदियों के लिए जेल 9 बजे खुलती है, आप 7 बजे खोलते हैं, तो उस दिन क्या कैदियों के साथ इम्तियाजी सलूक नहीं होता? क्योंकि उस दिन आपने इमरान खान से गुजारिश करनी होती है कि इस्लामाबाद का जलसा मनसूख कर दें, तो ये बात समझ नहीं आती। अब आप मुलाकात कराएंगे नहीं करवाएंगे ये पता चल जाएगा, लेकिन इससे अंदाजा होता है कि आप वो परेशानी है और आप राब्ता भी कर रहे हैं, लेकिन शायद आप मुस्लिम लीग नून से डर गए होंगे कि हमने तो पाबंदी लगाई है, तो मोहसिन नकवी साहब आप क्यों मुलाकात करवाने दे रहे हैं। दूसरा, आप मुलाकात ना करवाएं। और जो शौकत बसरा है उन्होंने अब से थोड़ी देर पहले ये कहा है कि हम हर सूरत जो है क्या कहते हैं कि जाएंगे डी चौक के ऊपर, अवाम का जो समंदर है वो आएगा। अब से थोड़ी देर पहले मौलाना फजलुर रहमान कह रहे थे कि PTI को चंद रोज के लिए एहतजाज मौखर करना चाहिए और उनका जी PTI ने जो पहले मुजाहरा किया उसके अच्छे नताइज नहीं आए। अब ये उनका ख्याल है और उन्होंने कहा कि इनसे अपील करूंगा कि इस वक्त एहतजाज ना करें, लेकिन तहरीक इंसाफ इस लम्हे तक तो डटी हुई है। अगर ये मुलाकात हो गई तो शायद बात थोड़ी सी और किसी और समत में चली जाए या कोई बेहतरी आ जाए। अब ये तहरीक इंसाफ को मुख्तलिफ तरीकों से लोग कभी डराने की कभी कुछ करने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर के ऊपर आज सुहेल वड़ाई साहब ने यह लिखा कि तहरीक इंसाफ के पॉलिसी साज दीवार पर लिखी तहरीर को क्यों नहीं पढ़ते, क्यों ताकत के भैंसे को बार बार सुर्ख कपड़ा दिखा रहे हैं। हो सकता है तहरीक इंसाफ वाकई अवामी ताकत से कोई इनकलाब ले आए, लेकिन अगर ऐसा ना हुआ तो फिर PTI को उसके नताइज भुगतना पड़ेंगे। वैसे सुहेल वड़ाई साहब आपको ये फिक्र करने की क्या जरूरत है कि आप जो है वो किसी हवाले से कोई फिक्र करें कि PTI क्या कर पाएगी या क्या नहीं कर पाएगी, आप उस चीज को छोड़ दीजिए। अब आते हैं दूसरी खबर के ऊपर कि क्या आईनी तरमीम हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी। उस आईनी तरमीम के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान ने अब से थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने इस हवाले से कहा है कि गुफ्तगू और मुज़ाकरात के नतीजे में काफी हम आहंगी पैदा हो चुकी है। अब इस सिलसिले में आप जानते हैं कि कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौलाना साहब के दरमियान राब्ता हुआ था और उसमें यह तय किया गया था कि दोनों एक मुश्तरका मुसवदे के ऊपर जाएंगे। और मौलाना फजलुर रहमान ने यह कहा है कि देखिए अगर तो मुसवदा जो हुकूमत ने दिया था वो हमने मुस्तरद कर दिया, अगर वो मुसवदा जो है वो पास हो जाता तो पाकिस्तान में ना सिर्फ अदलिया बल्कि जो शख्सी आज़ादी है, जो इंडिविजुअल फ्रीडम है, वो खत्म हो जाती। अब मौलाना फजलुर रहमान कह रहे हैं कि मैं तहरीक इंसाफ ने जो क्या कहते हैं कि क़यादत से मुलाकात करूंगा, मैं नवाज शरीफ से मुलाकात करूंगा, बिलावल जरदारी से मुलाकात करूंगा और उनके मुताबिक जिन चीज़ों के ऊपर हमने एतराज़ किया था या जो चीज़ें गलत थी वो वापस हो चुकी हैं। इसका मतलब है हुकूमत ने वो चीज़ें वापस ले ली हैं। अगर कोई मुतफिका चीज़ आती है तो मेरा ख्याल ये है कि फिर सब लोग इकट्ठे तहरीक इंसाफ भी हिमायत करेगी, क्योंकि मैं आपको खबर देता हूँ मौलाना साहब ने इस हवाले से वो चीज़ के ऊपर डटे हुए हैं और वो अब भी कह रहे हैं कि हम आंगी ज़रूर है। और उन्होंने वाज़े तौर पर ऐलान किया कि अगर इत्तेफाक़ राय ना हुआ तो वो इस पूरी की पूरी जो
آئینی ترمیم ہے اس کو مسترد کر دیں گے. اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے کیا کیا ہے. انہوں نے 2-3 باتیں کی ہیں. ایک وہی آئینی بینچ, دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ ججز کی تقرری کا معاملہ پارلیمنٹ میں لے آئیں, اور تیسرا انہوں نے کہا کہ کچھ ضروری نہیں ہے کہ آپ فوراً ہی کریں, آپ اس کو مرحلہ وار کر لیں جس سے آپ کی بھی نیک نیتی کا پتہ چل جائے گا. اور پھر انہوں نے حوالہ دیا کہ اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 18ویں آئینی ترمیم کے اوپر 9 مہینے لگ گئے, تو اس آئینی ترمیم کے اوپر آپ 1 مہینہ دینے کو بھی تیار نہیں ہے, تو یہ ہو نہیں سکتا. اچھا, یہ تو ہو گیا اسلام آباد کے حوالے سے جو چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں. لیکن آج ایک امپورٹنٹ معاملہ لاہور کے اندر ہے, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پنجاب کالج کے اندر ایک بچی کی عزت لوٹی گئی ہے مبینہ طور پہ. پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی والا معاملہ, پھر پنجاب یونیورسٹی والے معاملے کا حل یہ نکلا ہے کہ ان کے والدین نے, بچی کے والدین نے ایک بیان حلفی دیا, ان کا ہم نے کوئی پوسٹ مارٹم نہیں کرانا, ہم نے, ظاہر ہے عزت کا معاملہ آپ جانتے ہیں جس قسم کے معاشرے میں ہم رہتے ہیں, تو ہماری بچی کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ ہمارے حوالے کر دیں. دوسرا, لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی کی جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنی یونیورسٹی کے سامنے سرکاری طور کے اوپر وہاں دھرنا بھی دے رہی ہیں, مظاہرہ بھی کر رہی ہیں. تمام ٹی وی چینلز سرکاری یونیورسٹی چلا رہے ہیں, لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی چلا رہے ہیں. میرے سامنے اس وقت مختلف چینلز لگے ہوئے ہیں. مثال کے طور پہ پاکستان میں کلیم کیا جاتا ہے جیو نمبر 1 ہے, میں دیکھ پا رہا ہوں ان کی ہیڈ لائنز, ARY نیوز, ایکسپریس, نام لیتے جائیں, دنیا نیوز, سما نیوز, فلاں فلاں فلاں. پنجاب کالج کی خبر کیوں مسنگ ہے؟ اچھا, پھر بہت سارے لوگ اس کے اوپر کہہ رہے ہیں کہ جی وہ یہ ہو گیا. اب آج پنجاب کالج کے تمام کیمپسز تقریباً لاہور کے اندر, وہاں پہ انہوں نے اسٹوڈنٹس نے احتجاج کیا ہے, اور احتجاج کے دوران وہاں پہ درجنوں اسٹوڈنٹ زخمی ہوئے ہیں, تصادم ہوا ہے. ریسکیو 1122 نے جو سرکاری بیان جاری کیا, وہ خود تصویریں دکھا رہے ہیں. میں آپ کو ایک تصویر اپنے فون کے اوپر دکھا دیتا ہوں جس سے آپ کو, یہ مثال کے طور کے اوپر یہ اسٹوڈنٹ ہے جس کو طبی امداد ریسکیو 1122 کا اہلکار دے رہا ہے, یہ اسٹوڈنٹ ہے جس کو دیا جا رہا ہے, یہ 1122 کا اسٹوڈنٹ ہے, اہلکار ہے. یہ پنجاب کالج کے اسٹوڈنٹس ہیں, اور پنجاب کالج کے تمام کیمپسز, جس کے اندر گلبرگ کا کیمپس ہے, جس میں جوہر ٹاؤن کا کیمپس ہے, جس میں مسلم ٹاؤن کا کیمپس ہے, وہاں ہر جگہ کے اوپر جو طلباء و طالبات ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں. اچھا, اب اس معاملے کے اوپر 2 ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں. ایک, وزیر تعلیم رانا سکندر حیات خود وہاں پہ پہنچے اور انہوں نے کہا جی ہم الٹا لٹکائیں گے. یہ بہت اچھا ہے, بالکل ٹھیک ہے, ان کو جانا چاہیے تھا. اس حوالے سے رانا سکندر صاحب کو, وزیر تعلیم کو شاباش, یہ جو اچھی چیز ہے وہ کرے. دوسرے نمبر کے اوپر پنجاب کالج جو گلبرگ کیمپس ہے, اس کی جو رجسٹریشن ہے وہ فی الحال منسوخ کر دی گئی ہے. بالکل ٹھیک ہے, منسوخ ہونا چاہیے تھا. اب پاکستان کا میڈیا اس خبر کو کیوں نہیں چلا رہا؟ یہاں تو اسٹیبلشمنٹ کا دباؤ نہیں ہے آپ کے اوپر, یہاں آپ سینسرشپ کیوں کر رہے ہیں؟ یہاں دکھائیں جو طلبہ کو آج ڈنڈے مارے گئے ہیں, دکھائیں جو طلبہ کے سر پھاڑے گئے ہیں, دکھائیں جو پنجاب کالج کے گارڈز نے لوگوں کے اوپر تشدد کیا ہے, اسٹوڈنٹس کے اوپر تشدد کیا ہے. آپ کیوں نہیں؟ پنجاب کالج کہتا ہے جی جو آفیشیل سٹیٹمنٹ آئی ہے, دیکھیں جی وہ بچی نے کوئی کسی قسم کا واقعہ رپورٹ نہیں کیا, کسی تھانے کے اندر نہیں ہے. یہی عمر چیمہ جیسے لوگ ٹویٹس کر رہے ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ عمر چیمہ کی میں آپ کو ٹویٹ پڑھ کے سناتا ہوں, ذرا دیکھیے گا. ان کا جی زیادتی کے واقعی کل سے خبریں چل رہی ہیں, لیکن ابھی تک لڑکی ملی ہے, نہ ہی کسی پولیس اسٹیشن پر شکایت درج کرائی گئی ہے. کالج انتظامیہ کا کہنا تھا کہ جب داخلے شروع ہوتے ہیں تو تب اس طرح کی افواہیں پھیلائی جاتی ہیں. بہت سے لوگ انسانی ہمدردی کے تحت اسے پھیلاتے ہیں. یعنی وہ یہ جوڑ رہے ہیں کہ جی وہ نہ کالج میں داخلے ہونے ہیں تو ریپیوٹ کو. بھائی میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں, پنجاب کی بیٹیوں کی عزت کسی سیٹ کے پنجاب کالج کی ریپیوٹ سے کہیں زیادہ ضروری ہے. نمبر 1. نمبر 2, اگر یہ بات مان لی جائے کہ جی رپورٹ نہیں ہوا تو کیا آئندہ جرم رپورٹ نہ ہو تو جرم ہوا ہی نہیں ہے؟ آپ کو نہیں پتا عزتوں کے معاملے جو ہیں سوسائٹی کے اندر بچی کا رشتہ بھی کرنا ہوتا ہے, خاندانوں کے مسائل بھی ہوتے ہیں, تو کیا اس بات کے اوپر مان لیا جائے؟ کیا ریاست کے خلاف جرم نہیں ہوتا؟ پھر فرمایا جی وہ کالج انتظامیہ داخلے اور فلاں فلاں. اس کا مطلب ہے کہ آئندہ اگر کالج انتظامیہ کی بات مانیے جو انہوں نے اپنے آفیشیل سٹیٹمنٹ جاری کیا, جی کوئی انسیڈنٹ ہیپن, نو انسیڈنٹ ہیپن, اس کا مطلب ہے آئندہ جو ملزم کہا کرے گا وہی سچ ہوا کرے گا. اس کوئی بندہ آپ کے سامنے قتل کرے, اس کے بعد اس سے پوچھا جائے, اس نے کہا نہیں جی میں نے تو کوئی قتل نہیں کیا, تو جو ملزم کہے گا وہی سچ ہے. پھر آئندہ عمر چیمہ کے پیمانے کے مطابق یہ مان لیا جائے کہ عزتیں لوٹنے, انسانوں کو قتل کرنے کے جو واقعات ہیں وہ شاید کسی کاروبار کو نقصان پہنچانے کی بات ہے. بھائی پنجاب حکومت نے صرف رجسٹریشن کیا, اس کالج کو کریں نا ذرا آپ سیل کریں اور میڈیا چلائے نا پنجاب کالج کا نام. اتنی آپ کی آزاد صحافت ہے, آپ کو ایڈورٹیزمنٹ کے ذریعے منہ بند کیا جاتا ہے, اور پھر پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ مجا مجا نہیں پہنا دیا نے, یعنی آپ ایک دوسرے کا خیال کر رہے ہیں, لیکن یہ حقائق لوگوں تک پہنچیں گے اور پنجاب کالج کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. آواز اٹھائی جائے گی اور آواز اٹھاتے رہیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.